إنما يخشى الله من عباده العلماء. جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے. یہ حضرات تلاوت کلام اللہ کے لیے میں حذیفہ اسجد سلمہو کو دعوت سخن دیتا ہوں, جو صاحب زادے ہیں جناب حضرت مولانا محمد اسجد صاحب قاسمی ندوی مدظ ظلہ العالی کے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب. ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو سبحان